ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो लोग मेरे चैनल को देख रहे हैं, मुझे देख रहे हैं, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। मेरी बातें जो होती हैं वो मैं कोशिश करती हूँ कि दुनिया की जो हकीकतें हैं, दुनिया की जो हकीकत पर मैं अपनी बातें हैं वो आपसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करूँ, वो बताऊँ आपको, और एक अच्छा पैगाम, एक अच्छा मैसेज लेके चलूँ ताकि सुनने वाले को भी फ़ायदा हो। अगर मेरी इस जो भी मेरी गुफ्तगू होती है, मेरी बात होती है, अगर उससे किसी एक इंसान का भी भला हो गया तो मैं ये समझूंगी कि शायद मेरा दुनिया में आने का जो मकसद है वो पूरा हो गया। क्योंकि हम जो इंसान हैं, हम लोग जब अल्लाह तबारक व तआला के बताए हुए रास्ते पे चलते हैं, या हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि इल्म आगे फैलाओ, अगर आपको पता है तो आप दूसरों को बताओ, तो इससे ये होगा कि एक इंसान भी अगर उस पर अमल कर ले तो ये बहुत बड़ी एक बात हो जाती है। आजकल के दौर में लोग भाग रहे हैं, नफ्सा नफ्सी का दौर है, लोग भाग रहे हैं पैसे के लिए, शोहरत के लिए। ये चीज़ें भी ठीक हैं क्योंकि हम इस दुनिया में रहते हैं, हमें इन चीज़ों की बहुत ज़रूरत होती है, लेकिन एक अच्छा काम करके तो मुझे लगता है कि एक अच्छा काम करने से अगर आपका ये चीज़ें आपको मिल रही हैं, आपको शोहरत भी मिल रही है, आपको पैसा भी मिल रहा है, तो वो आपको करना चाहिए, बग़ैर ये कि आप नाच गाना करके या बेहूदगी फैला के या फहाशी फैला के आप कुछ ऐसा फेम हासिल कर रहे हैं, तो वो चीज़ गलत है। उससे अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि जो ऐसा कर रहे हैं अल्लाह तबारक ताला उनको हिदायत अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो आज मेरा जो मौजू है आज ये है कि पीने के हवाले से है कि हम लोग जब पानी पीते हैं तो अक्सर यही होता है कि हमें पता है, हालांकि हमें बचपन से ये सिखाया जाता है, बताया जाता है फिर स्कूलों में कि पानी बैठ के पीना चाहिए, पानी पीते वक्त 3 सांसें लेनी चाहिए और पानी पिया जाए। तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ को यही कहा है कि पानी जो है वो बैठ के और थोड़ा थोड़ा घूंट से वो पीना चाहिए, एकदम जो है ना वो सारा नहीं पी लेना चाहिए, क्योंकि उससे एक तो बंदे की प्यास नहीं बुझती, और दूसरा थोड़ा थोड़ा पानी पीने से इंसान की बॉडी जो है वो मेडिकल ने भी ये चीज़ प्रूव की है कि इंसान की बॉडी उससे फिट रहती है, ठीक रहती है। और जहाँ तक मैंने एक चीज़ देखी है तो इसलिए मैं आपसे ये चीज़ शेयर करती हूँ कि एक जगह पे मैंने देखा कि हम लोगों ने ये सुन रखा है कि पानी बैठ के पीना है, तो हर हाल में, मतलब ये कि कभी हम अपने आप में होंगे तो हम खड़े होकर पी लेंगे, हमें किसी की परवाह नहीं जी, पी रहे। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बैठ के वाकई पानी पीते हैं। तो एक जगह पे मेरा एक महफिल थी, वहाँ पे मेरा जाना था, मैं वहाँ पे गई तो एक खातून थी, उन्होंने पानी पीना था, तो जहाँ पे पानी के बर्तन पड़े थे वहाँ बहुत ज़्यादा नीचे कीचड़ था, तो इर्द गिर्द जो है वो लोग भी थे। तो अब क्या हुआ कि बैठने की जगह वहाँ पे नहीं थी, तो उन खातून ने वहाँ से पानी जो है वो लिया और उसी कीचड़ पे बैठ के तो कपड़े समेट रही हैं, और वो समेट के पानी उन्होंने पिया। तो मेरा बताने का मकसद ये है कि अगर हम लोगों अक्सर यही हमारे माइंड में चल रहा होता है ना कि हमने पानी पीना है तो बैठ के पीना है, तो हमारा जो इस्लाम है वो बहुत ज़्यादा वसी है इन बातों के हवाले से। हमारा इस्लाम हमें ये सिखाता है कि अगर आपके पास कोई चीज़ अवेलेबल नहीं है जो आप कर सकते हो उस टाइम, तो आप उसको दूसरे तरीके से भी कर सकते हो, इसमें आपको गुनाह नहीं है या मना नहीं है। वो अगर आप समझते हो कि आप खड़े हो और बैठने की जगह नहीं है, तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि आप वहाँ पे खड़े होकर पानी पी सकते हो, ना कि आप इतनी मुशक्क़त से कहीं बैठो, आपके कपड़े भी ख़राब हो रहे हैं और आप पानी पी रहे हो। और ये तो हो गया पानी पीने के हवाले से। और आगे ये है कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पानी पीते वक्त 2 मरतबा सांस लेनी चाहिए, और पानी पीने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी चाहिए,
اور سانس جب پانی آپ پی چکے تو آپ الحمدللہ پڑھنی چاہیے۔ تو اسی طرح اگر ہم پانی پیتے وقت 2 سانس لیتے ہیں تو وہ پانی ہمارا 3 سٹیپ میں ڈیوائیڈ ہو جاتا ہے۔ تو اسی طرح جب ہم لوگ دعا پڑھ لیتے ہیں اور ہم اپنے بچوں کو یہ سکھائیں، اپنے گھروں میں یہ سکھائیں، چھوٹی چھوٹی جو دعائیں ہیں ہمارے بچے سیکھیں کہ ہم اپنے بچوں کو ریگولر اسی چیز پہ لگائیں، جب وہ پانی پئیں تو وہ دعا پڑھیں کہ وہ بیٹھ کے پئیں۔ میں نے بہت جگہ پہ یہ دیکھا ہے، اگر آپ کہیں گے پتہ نہیں یہ ہمیں پتہ ہے اور یہ چیزیں ہمیں سکھا رہی ہے، تو اس کا مطلب بات بتانے کا مطلب شاید یہ میری ویڈیو ایسا کوئی بندہ دیکھ رہا ہو جس کو لگے کہ یار ہم اپنے بچوں میں یہ چیز لانی چاہیے، ہم اپنے بچوں کو یہ چیز سکھانی چاہیے، کیونکہ یہ چیز بہت ضروری ہے۔ جیسے کہ اگر بچے کو آپ جیسے مائیں ہیں، میں نے بہت ساری ماؤں کو دیکھا ہے، چھوٹے بچے ہیں، ان کے بیبی ہیں، تو وہ اپنے بچوں کو فیڈ کراتی ہیں تو بالکل دعا نہیں پڑھاتی کہ بچوں کو دعا پڑھائی جائے۔ حالانکہ بچوں کو اگر آپ کا بچہ کسی فیڈر میں دودھ پی رہا ہے، کسی کپ میں دودھ پی رہا ہے، ایون کہ آپ کے گھر کا بڑا افراد بھی اگر دودھ پی رہا ہے تو آپ اسے یاد دہانی کرا دیں کہ آپ دودھ پینے کی دعا جو ہے وہ پڑھ لیں۔ اگر آپ دودھ پینے کی دعا پڑھیں تو اس کی فضیلت ہے، اس کی اپنی برکت ہے۔ اسی طرح یہ چھوٹے چھوٹے کام ہیں جو ہم گھروں میں ریگولر کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ ہم سیڑھیاں چڑھتے ہیں، سیڑھیاں چڑھتے ہوئے ہم اللہ اکبر پڑھ سکتے ہیں، ہر سٹیپ پہ ہم اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر پڑھیں، اور اترتے وقت ہم جو ہے وہ الحمدللہ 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 پڑھیں، تو اس کی بھی بہت فضیلت ہے۔ دیکھیں گھر میں رہ کے ہم کتنی نیکیاں کما سکتے ہیں، اور ویسے بھی ابھی تو رمضان کا مہینہ ہے، ہم 1 مرتبہ کہیں گے سبحان اللہ، ہم 1 مرتبہ کہیں گے الحمدللہ، تو ہمیں کتنی نیکیاں ملیں گی، اس کا تو اندازہ ہی ہم نہیں لگا سکتے۔ اور جیسے کہ میری تمام جو مائیں بہنیں یا جو میری ویڈیو دیکھ رہا ہے اس سے یہی ریکویسٹ ہے کہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں اپنے گھر میں اپنانا شروع کریں، اور اپنی زندگی کو، دنیا کی جو حقیقت ہے اس کو ایکسیپٹ کریں، اور دنیا کی حقیقت میں یہ ہے کہ ہم اپنے گھروں میں ہیں یہ چیزیں لائیں، اور ہم اپنے بچوں میں یہ چیزیں لائیں، ہم اپنی خواتین کو یہ چیزیں بتائیں سکھائیں، اور ہم اپنے معاشرے، اگر ہم اپنے گھر سے یہ چیز شروع کریں، ایک بندہ بھی شروع کر لے اپنے گھر سے، تو دیکھیں گے یہ کہاں سے کہاں ہم پہنچ سکتے ہیں، نہ کہ ہم یہ فحاشی پھیلا کے یا کچھ ایسا ویسا کر کے۔ بہتر ہے کہ ہم اپنے گھروں میں یہ چیزیں اپنانا شروع کر دیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں، واش روم میں جاتے ہوئے دعا پڑھیں، جیسے کہ گھر میں بچے ہیں تو ان کو یہ بتائیں کہ واش روم میں نا، ویسے بھی یہ ہے کہ واش روم میں جو جنات ہوتے ہیں وہ واش روم میں ہوتے ہیں، تو اگر آپ بڑے بھی واش روم جا رہے ہیں اور واش روم جا کے آپ دعا نہیں پڑھ رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا اور جنات کا آمنا سامنا ہے، آپ کو جنات جو ہے وہ تنگ کر سکتے ہیں، وہ چھیڑ سکتے ہیں، تو لہٰذا واش روم جب جائیں تو آپ واش روم جانے کی دعا پڑھیں، اور باہر نکلے تو پھر آپ واش روم سے باہر آنے کی دعا پڑھیں۔ تو اسی طرح یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ہم اپنے گھروں میں اپنا سکتے ہیں، اپنے بچوں کو بتا سکتے ہیں، ایون کہ بڑوں کو بھی بتا سکتے ہیں یہ چیزیں۔ جب میں یہ چیزیں بتا رہی ہوں تو میں کچھ ایسے بڑے لوگ بھی ہوتے ہیں، میں جب انہیں بتاتی ہوں تو وہ کہتے ہیں ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ دعائیں پڑھی جاتی ہیں، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا سیڑھی چڑھنے کی بھی دعا ہوتی ہے، ہمیں پتہ نہیں تھا واش روم جانے کی بھی دعا ہوتی ہے، کیونکہ یہ چیز ہم جب تک بتائیں گے نہیں، پڑھائیں گے نہیں، کچھ لوگ ابھی تو اسکول بچے جاتے ہیں، لیکن جو ہمارے بڑے بوڑھے بزرگ ہیں، جو ہماری پھوپھیاں تائیاں، یہ چیزیں یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں۔ کچھ لوگوں میں ماڈرن گھر ہیں جو بڑے بوڑھے ان کے پڑھے لکھے ہیں، لیکن ہم لوگ جو چھوٹے طبقے کے ہیں ہمارے گھروں میں یہ چیز نہیں ہے، بڑے پڑھے لکھے نہیں ہیں، تو لہٰذا ہمیں پتہ ہے تو ہمیں ان کو بتانا پڑے گا کہ یہ چیز صحیح ہے اور یہ چیز غلط ہے۔ تو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ اسی حوالے سے تھی کہ آپ کو یہی مقصد تھا میرا بتانے کا، اور میری باتیں اچھی لگی ہوں تو لائک کر دیجیے گا، آپ کا بہت بہت شکریہ، اور اینڈ میں چھوٹی سی دعا کریں گے اور اس کے بعد اختتام کریں گے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یا اللہ، اے تبارک و تعالی ہم سب کو ہدایت عطا کر دے، یا اللہ ہماری مشکلیں آسان کر دے، یا اللہ
یا میرے مولا ہمیں معاف کر دے، ہمارے گناہ صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف کر دے۔ یا مولا ہم جانے جانے میں گناہ جو بھی کرتے ہیں مولا، تیرے توبہ کا دروازہ ہمارے لیے جو کھلا ہے، اے مولا، اے مولا کریم، بس ہماری توبہ قبول فرما لے۔ یا اللہ ہم بہت گناہ گار ہیں، بدکار ہیں، سیاہکار ہیں، جو بھی ہیں جیسے بھی ہیں تیرے بندے ہیں۔ یا اللہ ہمیں تو معاف کر دے، یا اللہ ہمیں تو معاف کر دے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان۔ آمین یا